बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ताज़ा तरीन बड़ी ख़बरों से इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। नाज़रीन किराम, ईरान और इसराइल के दरमियान जंग के बाद ईरान ने अपनी कमज़ोरियों को ठीक करने का फ़ैसला किया है। ईरान इसराइल के मुस्तक़बिल में हमले का सामना कर सकता है, और जैसा कि इसराइली आर्मी चीफ़ ने और इसराइली वज़ीर आज़म और इसराइल के दीगर हुकाम ने कहा है कि अगर ईरान ने दोबारा इसराइल के लिए कोई ख़तरा बनने की कोशिश की तो ईरान को सबक मिलेगा, और ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम अगर दोबारा शुरू हुआ तो अमेरिका ने कहा कि हम उसे तबाह भी करेंगे और ईरान को बड़ा सबक सिखाएंगे। तो ईरान ने 12 दिन की इसराइल के साथ जंग में जो गलतियां की और जो नुकसानात उठाए उनकी तलाफ़ी और उन गलतियों को दूर करने का फ़ैसला किया है, ताकि अगर मुस्तक़बिल करीब में कोई बड़ी जंग लड़नी पड़े तो उसकी तैयारी पहले से हो। इस सिलसिले में आज की बड़ी खबर आई है कि अमेरिका इसराइल अब ईरान से पंगा लेने की कोशिश मत करना, क्योंकि ईरान ने चीन से ताकतवर लड़ाका जंगी जहाज़ मांग लिए हैं। आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने रख रहा हूँ कि ईरानी वज़ीर दिफ़ा जंग ख़त्म होने के अगले रोज़ हंगामी दौरे पर चाइना पहुँच चुके हैं। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि ईरानी वज़ीर दिफ़ा को अभी ताज़ा जंग ख़त्म हुई है और जंग के दोबारा छिड़ने के इम्कान भी हैं, और इसी तरह से जो उनके नुकसानात हुए हैं उनको देखना है। ईरानी वज़ीर दिफ़ा को ईरान की फ़ौज का, ईरान का जो नुकसान हुआ है उसे देखना है, लेकिन हैरानकुन तौर पर वो इन सब चीज़ों को छोड़कर वो चाइना क्या लेने गए हैं। तो ख़बर मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ये अंदर की खबर है, बहुत बड़ी खबर है कि ना सिर्फ ईरान ने चीन से जंगी जहाज़ मांगे हैं, बल्कि ईरान ने चीन से ताकतवर मिसाइल जो इसराइली जहाज़ों को गिरा सकें, जो अमरीकी जहाज़ों का मुकाबला कर सकें और जो ईरान की एयर स्पेस को मुकम्मल तौर पर महफूज बना सकें, ऐसी टेक्नोलॉजी चाइना से ईरान ने ख़रीदने का फ़ैसला किया है। चुनांचे ईरान के वज़ीर दिफ़ा इसी वजह से हंगामी दौरे पर चाइना पहुँचे हैं, और ख़बर यह है कि J-10C चाइना का एक जदीद लड़ाका फाइटर जेट है। सस्ता भी है और ताकतवर भी है और एडवांस भी है। यहाँ पर इससे पहले कि मैं चीन के हवाले से, ईरान और चीन के दिफाई ताल्लुकात के हवाले से बात करूँ, अगर मैं थोड़ा सा पीछे जाऊँ तारीख़ में, तो ईरान जो है वो अब तक रूस के दिफाई हथियारों पर भरोसा करता था, और दुनिया में जो भी मुल्क रूस की टेक्नोलॉजी पर इन्हिसार करता है वो कामयाब नहीं रहता है। चुनांचे रूस जो एक ज़माने में दुनिया में ताकतवर हथियारों का गढ़ माना जाता था, वो आज भी शुमाली कोरिया से और चाइना से और ईरान जैसे मुल्कों से ड्रोन टेक्नोलॉजी, मिसाइल्स और मुख्तलिफ़ तरह की जदीद एडवांस टेक्नोलॉजी और हथियार ख़रीदने पर मजबूर है यूक्रेन की जंग में। तो इसलिए जो रशिया की टेक्नोलॉजी है हथियारों की, वो बड़ी ओल्ड हो चुकी है। अगरचे अब भी रशिया बहुत सी चीज़ों में बहुत आगे है, लेकिन कई चीज़ों में रशिया जंग की वजह से, यूक्रेन और नेटो के साथ जंग की वजह से बहुत पीछे हो गया है। और ईरान जो है वो बरसों से रूसी टेक्नोलॉजी पर इन्हिसार करता था। मसलन ईरान के पास जितने जंगी जहाज़ थे वो सारे रूसी साख्ता थे। ईरान के पास हेलीकॉप्टर रूसी साख्ता थे। ईरान ने S-400 मिसाइल सिस्टम ख़रीदा ताकि इसराइल के एयर डिफेंस सिस्टम को नाकाम बनाया जा सके, या इसराइल के जहाज़ों के या उनके हमलों को रोका जा सके, लेकिन इसमें भी ईरान को नाकामी उठाना पड़ी। अब जबकि दुनिया में चीन की ताकत का हर जगह पर चर्चा है, और चीन की टेक्नोलॉजी का और चीन के हथियारों का और चीन की दिफाई कुव्वत हर जगह पर नज़र आ रही है, तो ईरान ने फैसला किया है कि क्यों ना हम भी चढ़ते सूरज को सलाम करें और उससे मदद लें और उसके साथ जो ताउन है वो लेकर अपने दुश्मन का मुकाबला करें। इसी वजह से आपने देखा होगा कि जो 12 दिन की जंग थी, एक भी ईरानी जहाज़ जो है वो फ़िज़ा में नहीं उड़ा। यानी ये बड़ी एक हैरत की बात है कि आप इतने बड़े ताकतवर मुल्क हो, आपके पास टेक्नोलॉजी है, लेकिन आप अपने जंगी जहाज़ों को नहीं उड़ाते हो और आप दुश्मन के जहाज़ों को फ़िज़ा में नहीं रोकते हो। तो ये एक बहुत बड़ा एक तरह से बहुत बड़ी कमज़ोरी थी और बहुत बड़ी कमी थी ईरान के अंदर, कि उनकी फ़िज़ाइया जो है वो मुकम्मल तौर पर अंडरग्राउंड रही, और जो जहाज़ बाहर थे कुछ ना कुछ वो इसराइल ने निशाना बना दिए। तो अब चीन से मदद क्यों ली जा रही है? ताकि मुस्तक़बिल में अमेरिका और इसराइल का ख़तरा जब भी ईरान के सर पर आए तो ईरान पर हमला करने से पहले अमेरिका और इसराइल हज़ार बार सोचें। इस सिलसिले में ख़बर यह है कि J-10C एक जदीद किस्म का लड़ाका स्टेल्थ फाइटर जेट है, जो अगरचे F-35 के मुकाबले में बहुत सी चीज़ों में पीछे बताया जाता है, लेकिन
جو J-10C ہے یہ قیمت میں بھی ایک $80 ملین کا یا $100 ملین کا جہاز ہے F-35، اور اس کے مقابلے میں 30 سے 40 ملین کا J-10C جہاز ہے. یعنی اگر ایک F-35 جہاز خریدا جائے اس کے مقابلے میں آپ کو 3 جہاز مل جائیں گے چین کے J-10C. اور پھر امریکہ F-35 جہاز کسی کو دیتا ہی نہیں ہے، اس نے صرف اب تک اسرائیل کو دیے ہیں، سعودی عرب نے مانگے ہیں، UAE نے مانگے ہیں، قطر نے مانگے ہیں، ترکی نے مانگے ہیں، منہ مانگی قیمت بھی دیتے ہیں لیکن وہ ان کو نہیں دیتا ہے. تو اب چین کی جو J-10C ٹیکنالوجی ہے اس کو ایران نے اڈاپٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اسی سلسلے میں ایک بہت بڑی ڈیل اور بہت بڑا جو معاہدہ ہے بتایا جاتا ہے کہ وہ ایرانی وزیر دفاع کے دورہ چین کے دوران طے پانے والا ہے یا طے پا رہا ہے. اس کے علاوہ ایک اور میزائل ہے ایران کا، چائنا کا میزائل ہے 15PL کے نام سے یا 15PL. یہ ایک بڑا طاقتور میزائل ہے، ایئر ٹو ایئر میزائل ہے. یعنی اگر اس کو جنگی جہاز J-10C سے لانچ کیا جائے تو 200-300 کلومیٹر دشمن کا جہاز اگر دور بھی ہو تو اسے نشانہ بنا سکتا ہے. مثلا اگر ایک جہاز اسرائیل کا وہ اسرائیل سے اڑتا ہے اور ایران کے اندر آنے کی کوشش کرتا ہے تو ایران کی حدود سے 200-300 کلومیٹر دور ہی اس جہاز کو فضا کے اندر ہی تباہ کرنے کی طاقت رکھتا ہے یہ میزائل. یہ BVR ٹیکنالوجی کا یعنی بیونڈ ویژول رینج ٹیکنالوجی کا اور جدید ریڈار سسٹم کا حامل یہ میزائل ہوتا ہے. اور یہی نہیں، اس کو جو سیٹلائٹ ٹیکنالوجی ہے یا اسپیس ٹیکنالوجی ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس میزائل کو دشمن کا جہاز بھی بائی پاس نہیں کر سکتا ہے. اور چین آپ جانتے ہیں دنیا کے اندر امریکہ جیسے ملک کو ٹکر دے رہا ہے، اور امریکہ جیسے ملک کو بہت پیچھے چھوڑ چکا ہے معاشی طور پر اور باقی چیزوں میں. تو چین اپنی قوت اور طاقت کو بڑھانے کے لیے اس طرح کے موقعوں کو غنیمت جانتا ہے. تو چین ایران کے ساتھ ویسے ہی قریبی تعلقات رکھتا ہے، اور اگر آپ دیکھیں پچھلے 5 سے 10 سالوں میں چین اور ایران کے بیچ بہت زیادہ قربتیں ہوئی ہیں، اور ایران کے اندر چین نے $400 بلین سے زائد کی جو انویسٹمنٹ ہے یا سرمایہ کاری ہے وہ کی ہے. اور آپ جانتے ہیں سب سے زیادہ ایران کا جو تیل ہے یا گیس ہے وہ چین ہی خریدتا ہے. اور ابھی ریسنٹلی 2 دن پہلے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ بات کہی تھی کہ اب چین جو ہے وہ ایران سے تیل خرید سکتا ہے، اس پر کوئی پابندی نہیں ہوگی، لیکن ہم مشورہ یہی دیں گے کہ ہمارے سے یعنی امریکہ سے بھی چین بہت زیادہ تیل خریدے. تو اس لیے چین جو ہے وہ ایران پر ویسے ہی انحصار کرتا ہے، اور چین کے لیے ایران بڑا اہم ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات اندر کی بتانے لگا ہوں کہ یہ جو 12 دن کی جنگ ہوئی ہے ایران کی اسرائیل کے ساتھ، اس جنگ میں بھی چین کا بڑا کردار تھا. اور یہ جنگ اکیلے ایران نے نہیں لڑی ہے، اس جنگ میں روس نے بھی مدد کی ہے، اور روس سے زیادہ مدد جو ہے وہ چائنا نے کی ہے. چائنا نے کیسے مدد کی ہے ایران کی کہ سیٹلائٹ اور اسپیس ٹیکنالوجی کی مدد سے ایرانی میزائلوں کو درست طور پر اسرائیل میں لینڈ کروانے کی مدد فراہم کی ہے. یعنی ان کی جو وائس مین انسٹیٹیوٹ تباہ ہوئی تل ابیب میں، اور جو وہاں پر حیفا آئل ریفائنری تباہ ہوئی، اور ان کی وزارت خارجہ کی بلڈنگ تباہ ہوئی، یا ٹیکنالوجی ہب یا سینٹرز کو میزائل ایرانی جا کر لگے، تو یہ وہ ساری چیزیں تھیں جو ایران کے پاس محدود پیمانے پر تھیں، لیکن ان کی میں مدد جو ہے وہ چائنا کی شامل تھی. تو چین ایک بڑا چھپا رستم ہے، یعنی وہ ظاہراً کسی کے ساتھ لڑتا نہیں ہے. اور چین کو آپ دیکھیں گے کہ اس کی کوئی جنگ بھی پچھلے 3-4 دہائیوں میں نہیں ہوگی. چھوٹی موٹی جھڑپ، چھوٹی موٹی لڑائی کسی کے ساتھ ہو جائے تو وہ الگ ہے، لیکن چین دنیا کی جدید جنگوں میں کسی نہ کسی انداز میں شامل رہا ہے. آپ رشیا یوکرین کی جنگ کو دیکھ لیں، رشیا کو 4.5 سالوں سے مدد یا 4 سالوں سے مدد چائنا فراہم کر رہا ہے. آپ پاکستان کو دیکھ لیں کہ پاکستان کو ہر طرح کی مدد یہ چین کی طرف سے ملتی ہے. اور آپ اب ایران اور اسرائیل کی جنگ کو دیکھ لیں، اس میں بھی چین نے ہر طرح سے مدد ایران کو فراہم کی ہے. اور اس کے علاوہ مختلف ملکوں میں الگ الگ جو نوعیت کی لڑائیاں ہوتی ہیں ان میں بھی چائنا جو ہے وہ کسی نہ کسی انداز میں شامل ہوتا ہے. اور چائنا چاہتا ہی یہ ہے کہ امریکہ کی جو بادشاہت ہے اسے ختم کر کے ڈالر کی بادشاہت کو توڑ کر وہ چین کی بادشاہت کو اوپر لائے. اور آپ جانتے ہیں جو برکس پلس گروپ ہے، یعنی جو دنیا کا ایک نیٹو طرز کا، G7 کنٹریز کا طرز کا، یا G20 ٹاپ جو اکانومسٹ کنٹریز ہیں ان کی طرز کا جو ایک گروپ ہے برکس پلس، اس گروپ میں چین اس کو لیڈ کر رہا ہے. تو اسی وجہ سے اب اسرائیل کو خبردار کیا گیا ہے ایران کی طرف سے کہ ابھی پنگا مت لینا، ابھی تم ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے ہو. بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ ایران چین سے مدد لے کر اپنے آپ کو کیسے ایڈوانس کرتا ہے، کیسے ٹرین کرتا ہے، اور کیسے ٹیکنالوجی سے لیس کر کے اپنے دشمن کا مقابلہ کرتا ہے. یہاں پر میں آپ کو اسرائیل سے ایک خبر رکھوں گا کہ اسرائیل کا اس جنگ میں 12 دنوں میں کتنا نقصان ہوا ہے. ایران کے ساتھ خبر آئی ہے کہ ان کے $12 ارب سے زائد کا
تمام نقصان کو ملا کر نقصان ہوا ہے۔ اگر یہ جنگ 1 مہینہ جاری رہتی تو یہ 1 مہینے کی جنگ 20 سے 25 ارب ڈالر کی اسرائیل کو پڑتی، یعنی یہ 12 سے 20 ارب ڈالر کے درمیان نقصان بتایا گیا ہے۔ اور اس میں 35,000 جو لوگ ہیں بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے کلیم کیا ہے، یعنی 8,000 سے زیادہ لوگوں کی گاڑیاں تباہ ہوئی ہیں، اور 30,000 سے زیادہ لوگوں کے گھر تباہ ہوئے ہیں، اور 15,000 سے زیادہ لوگ ڈسپلیسڈ ہوئے ہیں، اور جو لوگ زخمی ہوئے ان کی تعداد 3,300 سے بھی زائد ہے، اور ہلاک ہونے والوں کی تعداد 29 ہے، اور زخمی میں بہت سے ایسے ہیں جو کریٹیکل انجرڈ بھی ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سے نقصانات ہوئے ہیں، مثلا جو ان کی بڑی ٹیکنالوجی کی سینٹرز تھے یا انسٹیٹیوٹ تھے وہ بھی متاثر ہوئے ہیں۔